या प्रेज द लॉर्ड। मसीह खुदावन के जिंदा जलाली बाबरकत नाम में, पुरफजल नाम में, वो नाम जो सब नामों से आला है, आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा की खादमा पास्टर खुशबू एक बार फिर से आपको अपने चैनल पर वेलकम करती हूँ, जिसका नाम है कलाम की बातें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरों के साथ ज़रूर शेयर किया करें, ताकि खुदावन का कलाम दूसरों तक पहुंच सके। और मेरा ईमान है कि आप खुदावन के कलाम से रोज़ बरोज़ बरकत को रिसीव कर रहे हैं और अपनी ज़िंदगियों के अंदर खुदावन के कलाम को जगह दे रहे हैं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। सो आज खुदावन के कलाम में से बड़ी ही खूबसूरत बात हम सीखने को है। आज हम सीखेंगे बपतिस्मा लेने के बारे में और रूल कुद्स के बारे में। और इसके लिए खुदावन के कलाम में से देखेंगे रसूलों का अमाल, उसका 2 बाब और उसकी 38वीं आयत। पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूल कुद्स इनाम में पाओगे। आमीन। यहाँ पर खुदा का बंदा पतरस बड़ी खूबसूरत बात कहता है कि सबसे पहले अगर आप खुदा के करीब आना चाहते हैं, अगर आप खुदा को अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं, तो उसके लिए आपके पास ये रास्ता है। इस रास्ते पर चलने के बाद, इस रास्ते पर स्टेप बाय स्टेप जब आप आगे बढ़ते हैं, उसके बाद एक खूबसूरत ज़िंदगी जो है वो आपका इंतज़ार कर रही है। और वो कहता है कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूल कुद्स पाओगे, वो भी इनाम के तौर पर। हालेलुया। यहाँ पर हमें 4 काम जो हैं वो मिलते हैं। पहला है तौबा करो, दूसरा है कि तुमने क्या करना है, अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए, अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए। अगर हम इस बात को देखें तो यहाँ पर तौबा भी है। फर्स्ट ऑफ ऑल कि तौबा करो, उसके बाद क्या है, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो। और माफ़ी के लिए क्या करना है, रूल कुद्स का जो है यीशु मसीह के नाम पर है बपतिस्मा लेना। बपतिस्मा क्या है, जब हम पानी में यीशु मसीह के नाम का गोता लेते हैं और पानी के अंदर अपने आप को यीशु के नाम पर हम पानी के अंदर डिप करके जब हम बाहर आते हैं, उसे कहते हैं बपतिस्मा लेना। सबसे पहले क्या करना है, तौबा करनी है। सबसे पहले क्या करना है, हमने यहाँ पर जो हमें तरतीब बताई गई है वो ये है कि पहले क्या करो, तौबा करो। तौबा करने के बाद तुमने क्या करना है, अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए बपतिस्मा लेना है। किसका बपतिस्मा लेना है, यीशु मसीह के नाम पर क्या करना है, बपतिस्मा लेना है। उसके बाद तुमने क्या करना है, रूल कुद्स इनाम में पाना है। हालेलुया। सबसे पहले तौबा करनी है। अगर कोई ये समझता है कि मैंने तौबा कर ली और मैं जो हूँ वो खुदावंद में निजात याफ्ता हो गया हूँ, मैंने खुदावंद के आगे अपने गुनाहों का इकरार कर लिया, तौबा कर ली और बस काम ख़त्म हो गया, उसके बाद क्या करना है, अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए, ये दूसरा काम है। तौबा करना एक अलहदा काम है। उसके बाद अपने गुनाहों का इकरार करना और अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए तौबा करने के बाद अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने के लिए तीसरा काम करना है, यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा लेना है। जब तीसरा काम करना है, जब पानी के अंदर बपतिस्मा लेकर बाहर आना है, तो फिर क्या करना है, खुदा के अंदर खुदा यीशु के नाम पर अपने आप को पूरी तौर पर अपना जो आप है, अपना जो बदन है, अपनी जो रूह है, अपना जो दिल है, अपनी जो जान है, पूरी तौर पर जो है वो खुदा को दे देनी है, यीशु को दे देनी है कि खुदावन हमने तौबा की और अपने गुनाहों की माफ़ी, तेरे नाम पर हमने बपतिस्मा लिया और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी, और अब हम कोई गलती, कोई खता, कोई गुनाह नहीं करेंगे। उसके बाद जब हम अपना पूरा खुदावन को दे देते हैं, फिर हम क्या करते हैं, रूल कुद्स का बपतिस्मा पाते हैं।
اور روح القدس جو ہے وہ ہمیں انعام کے طور پر دیا جاتا ہے، جو ہمارا ہادی اور مددگار ہے، جو ہمارا دوست ہے، جو ہماری ہیلپ کرتا ہے ہر اس کام میں۔ جب ہم خدا کے لیے کوئی کام کرتے ہیں، جب ہم خدا میں مأمور ہو جاتے ہیں، تو پھر روح القدس کیا ہے، ہمارا جو ہے وہ مددگار ہو جاتا ہے، وہ ہمیں جو ہے ہیلپ کرتا ہے خدا کے نزدیک لے کر جانے کی۔ اور جب ہم بپتسمہ لے کر باہر نکلتے ہیں تو روح القدس اسی وقت جو ہے وہ ہمارے لیے کیا ہے، وہ ہمارے اوپر جو ہے وہ آ جاتا ہے، لیکن اسے ریسیو کرنا ہمارا کام ہے۔ بہت سے لوگ بڑے بڑے سالوں سے بپتسمہ لے کر بیٹھ جاتے ہیں، لیکن وہ روح القدس کو ریسیو نہیں کر پاتے۔ کیوں نہیں کر پاتے؟ کیونکہ وہ بپتسمہ تو لے لیتے ہیں، انہوں نے اس پل کے لیے، اس وقت کے لیے توبہ کی، اپنے گناہوں کی معافی مانگی، یسوع مسیح کے نام کا بپتسمہ لیا، لیکن باہر آنے کے بعد انہوں نے اپنی زندگی کو، اپنے دلوں کو، اپنی روحانیت کو، اپنی روح کو، اپنے جسم کو، خدا کے مقدس کو فلی طور پر خدا کے لیے نہیں دیا۔ فلی طور پر انہوں نے خدا کو قبول نہیں کیا۔ جب یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے، اس سے پہلے انہوں نے اپنے شاگردوں سے کہا، جتنے لوگ وہاں پر جمع تھے جنہوں نے مسیح کو آسمان پر جاتے دیکھا، ان سے انہوں نے کہا کہ یوحنا تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا، لیکن تھوڑے دنوں کے بعد تم کیا کرو گے؟ روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے۔ اب روح القدس سے بپتسمہ پانے کے لیے یسوع نے تھوڑے دنوں کا وقت ان کو دے دیا، اور جب مسیح جو ہے وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے، روح القدس کے وسیلہ سے وہ آسمان پر اٹھائے گئے، اس کے بعد ان شاگردوں نے جو ان کے ساتھ تھے، انہوں نے یہ نہیں کیا کہ اب مسیح اٹھا لیے گئے ہیں، بس کام ختم، اب بس جو ہے ہماری ڈیوٹی ختم، اب سب کچھ جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ لیکن نہیں، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اپنے آپ کو فلی طور پر، مکمل طور پر انہوں نے اپنا آپ جو ہے وہ خدا کو دے دیا، کہ اب خدا نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ میں دوسرا مددگار تمہیں بھیجوں گا، اور تھوڑے دنوں میں تم کیا کرو گے؟ روح القدس کا بپتسمہ پاؤ گے۔ اور یہ جو تھوڑے دن ہیں، یہ وہ نہیں جانتے کہ تھوڑے دن کتنے دن ہیں، تو انہوں نے کیا کیا؟ وہ ایک گھر میں، ایک بالا خانہ میں جمع ہوئے، اور وہاں پر وہ دعا میں ٹھہر گئے، وہ دعا کرنا شروع ہو گئے۔ انہوں نے مسلسل طور پر 10 دن تک دعا کرتے رہے، کیونکہ یسوع مسیح اپنے مرنے، مردوں میں دفن ہونے اور مردوں میں سے جی اٹھنے کے 40 دن کے بعد تک اپنے شاگردوں کو نظر آتے رہے، اور 40ویں دن وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ اور اس کے بعد جب ان کے شاگرد جو ہیں وہ دعا میں ٹھہرے، دعا میں مشغول ہوئے، انہوں نے اپنی پوری جو لائف ہے وہ فلی طور پر خداوند کے ہینڈ اوور کر دی، لیکن وہ 10 دن تک اس بالا خانہ میں ٹھہرے رہے، وہاں پر وہ رکے رہے۔ اور جب وہ وہاں پر رکے رہے، اور 50ویں دن، جس دن ہم عید پینتیکوس مناتے ہیں، اس دن کلام کے اندر لکھا ہے کہ جب عید پینتیکوس کا دن آیا تو وہ سارے ایک جگہ جمع تھے، اور آسمان سے پھٹتی ہوئی آوازیں، آسمان سے ایک آندھی کا سناٹا، آسمان سے آگ کے شعلے اور آسمان سے غیر زبانیں ان کے درمیان آ اتری، اور ایک ایک کر ایک ایک جان پر وہ ٹھہرنا شروع ہو گئیں، اور ایک ایک جان کے اوپر وہ اتری، اور وہ سب غیر زبانیں بولنے لگے، جیسی قوت نے، جیسی قدرت نے انہیں بولنے کی توفیق عطا فرمائی۔ یہ ہے روح القدس کا نزول۔ جب ہم خداوند کو اپنا آپ دے دیتے ہیں، جب ہم بپتسمہ لینے کے بعد جب ہم خدا کے قریب آ جاتے ہیں، اس وقت جو ہے خدا ہمیں روح القدس کا بپتسمہ دیتے ہیں۔ جب یسوع مسیح یوحنا کے پاس گئے بپتسمہ لینے کے لیے، تو یوحنا نے ان سے کہا کہ میں تو خود تیرا محتاج ہوں کہ تجھ سے بپتسمہ لوں، میں تجھے کس طرح سے بپتسمہ دے سکتا ہوں؟ تو یسوع نے ان سے کہا کہ ایسا ہی ہونا جو ہے وہ ممکن ہے، تو ایسا ہی ہمیں کرنا چاہیے، اور ایسا ہی ہونا جو ہے وہ خداوند کے نزدیک جو ہے وہ ٹھیک ہے، تو اسے ہونے دے۔ تو یوحنا نے جو ہے وہ انہیں بپتسمہ دیا، اور جیسے ہی یسوع مسیح پانی میں اترے اور وہ پانی سے جب باہر آئے، تو کلام کے اندر لکھے ہیں لفظ کہ آسمان ان کے لیے کھل گیا، اور روح القدس کبوتر کی مانند ان پر آ کر ٹھہرا، اور آسمان سے آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے اور اس سے میں خوش ہوں۔ ہاللیلویہ۔ تو اس کا مطلب ہے کہ توبہ کرنے کے بعد، اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے بعد جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو روح القدس ہمارے لیے تیار ہے، لیکن ضرورت یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو ایک خالی برتن بنانا ہے تاکہ روح القدس اس کے اندر بھر دیا جائے۔ ہاللیلویہ۔ جب روح القدس اس کے اندر بھر دیا جائے گا، تب ہم
جو ہے وہ خداوند کے جلال سے معمور ہو جائیں گے۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور آپ سب کو اور مجھے اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آمین۔